پاؤں کا ادب ہے. نیک مجلس میں جائے، مسجد میں جائے، اللہ رسول کی بارگاہ میں جائے، اولیاء صالحین کی صحبت میں جائے، مزارات میں جائے، لوگوں کی عیادت کے لیے جائے، امداد کے لیے جائے، خیر کے لیے جائے، بھلائی کے لیے جائے، رزق حلال کمانے کے لیے جائے، اپنے جاب پر جائے، اپنے کاروبار پر جائے اور وہاں خیر کے ساتھ کرے، جھوٹ سے بچے. تو جہاں جانا ہے دینی اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے جائیں، مگر خیر آپ کے جانے پر پہرے دار ہو.